أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. صلوات الله. ایک مرتبہ اور بلند کریں. برادران عزیز، میں نے قرآن مجید کے ایک ایسے مقام سے گفتگو کا آغاز کیا ہے جو مقام آپ حضرات کے لیے بہت مانوس ہے. یہ آیت کریمہ سورہ مبارکہ آل عمران کی آپ حضرات کے اذہان عالیہ میں پہلے سے موجود ہیں. البتہ یہ آیت کا ایک جزو ہے، انشاءاللہ پوری آیت پر بلکہ پورے سلسلے آیات پر گفتگو ہوگی، لیکن گفتگو کے آغاز ہی میں یہ یاد دلا دوں کہ میں نے اس عشرہ عزا کے لیے جس موضوع کا انتخاب کیا ہے وہ موضوع ہے اساس اسلام، عقیدہ یا حقیقت. اور اس موضوع کی طرف ذہن اس لیے گیا کہ یہ نئے ہجری سال کے ساتھ، ماہ محرم الحرام کے ساتھ، اس کے آغاز کے ساتھ ہمارے حق پرستی اور حقیقت شناسی کے مکتب کھل جاتے ہیں. یہ وہ دن ہیں جو حق اور حقیقت پر مر مٹنے کے دن ہیں. یہ معمولی دن نہیں ہے. سال کے یہ 12 مہینے علم الہی میں تخلیق کائنات کے پہلے ہی لمحے میں، سال کے یہ 12 مہینے اسی طرح سے 12 مہینے تھے، اور اس میں 4 مہینے بڑی حرمت والے مہینے تھے، حرام مہینے تھے. ان 4 مہینوں میں ایک مہینہ رجب کا ہے،
اور تین مہینے یہ مسلسل اور پے بپے ذی القعدۃ الحرام، ذی الحجۃ الحرام اور محرم الحرام، یہ حرام مہینے یعنی بڑی حرمتوں والے مہینے. اس میں بے دین لوگ بھی جنگ و جدال نہیں کیا کرتے تھے. مشرکین، کافرین، بت پرست، ملحد، زمانے جاہلیت کے لوگ بھی اس کا احترام کرتے تھے. لیکن ہم مجبور ہیں کہ نئے سال کا آغاز خوشی سے نہیں بلکہ غم سے کرتے ہیں، اور وہ اس لیے کہ پچھلے سال میں نے ایک جملہ کہا تھا کہ یہ ہے بڑی حرمتوں والا مہینہ، مگر رونا اس کا ہے کہ اسی حرمتوں والے مہینے میں اللہ اور رسول کی حرمتیں پامال ہو گئی. یہ رونے کی بات بھی ہے، فکر کی بات بھی ہے، فکر کی بات بھی. ان مہینوں میں آپ غور فرمائیں تو ذی الحجہ قربانیوں کا مہینہ ہے، لیکن میں عرض کرتا ہوں کہ ذی الحجہ کے بعد محرم کا آنا بلا فصل ایک عجیب تاریخی اور حقیقی ارتقاء کو ہمارے سامنے لے آتا ہے. ذی الحجہ کا مہینہ قربانیوں کے آغاز کا مہینہ ہے، محرم کا مہینہ قربانیوں کی انتہا کا مہینہ ہے. محرم کا مہینہ قربانیوں کی انتہا کا مہینہ. یہ باتیں بھی بہت فکر انگیز باتیں ہیں. قربانیاں جو دی گئیں کس لیے دی گئیں، کس لیے قربانیاں دی گئیں؟ اللہ کے جتنے نبی آئے، جتنے رسول آئے، اللہ نے اپنی جتنی حجتیں بھیجیں، اللہ کے جتنے بزرگ اولیاء اللہ گزرے، ان سب نے قربانیاں دی. جس کا جو مرتبہ تھا اس نے اپنے مرتبے کے مطابق قربانیاں دی. یہ تمام قربانیاں کس لیے دی گئیں؟ کتنا بڑا سوال ہے. اس لیے یہ قربانیاں نہیں دی گئیں کہ ہم صرف غم مناتے مناتے بے ہوش ہو جائیں. قربانیاں ہوش میں لانے کے لیے دی گئی ہیں، بے ہوش کہاں. قربانیاں ہوش میں لانے کے لیے، بے ہوش کرنے کے لیے قربانیاں. کیا ہوش میں لانے کے لیے؟ کس بات کا ہوش آ جانا چاہیے؟ یہاں سے ایک بڑی سنجیدہ، بڑی اہم گفتگو کا آغاز کر رہا ہوں. یہ گفتگو سب کے لیے ہے، لیکن خصوصیت کے ساتھ جو ارباب علم ہیں، جو اہل فکر ہیں، جو دانشور ہیں، ان کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں.